تعلیم کی غفلت سامنے آ گئی. پنجاب کے 203 اسکولوں میں پانی کی سہولت موجود نہیں. 190 اسکول بیت الخلاء سے بھی محروم. 2500 اسکولوں میں اندھیرے. سرکاری اسکولوں کی سالانہ رپورٹ جاری. ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کی نااہلی. سی ڈی جی ایل اسکولوں کے سینکڑوں اساتذہ کو پینشن نہ مل سکی. محکمہ اسکول ایجوکیشن کا نوٹس. جبکہ اسکول انفارمیشن سسٹم پر طلبہ کی آن لائن حاضری کا آغاز بھی نہ ہو سکا. سیکرٹری اسکول ایجوکیشن کی ویب سائٹ پر ڈیٹا اپ ڈیٹ کرنے کی ہدایت. اور اب آپ کو بتائیں کہ 2500 سرکاری اسکولوں میں بجلی, 203 اسکولوں میں پانی, 190 اسکولوں میں ٹوائلٹ اور 690 اسکولوں کے گرد چار دیواری ہی نہیں ہے. محکمہ تعلیم کی اپنی سالانہ رپورٹ نے انکشاف کر دیا. آگے بڑھیں گے. آپ کو بتائیں اسکول انفارمیشن سسٹم پر طلبہ کی آن لائن حاضری کا آغاز نہ ہو سکا. سیکرٹری اسکول ایجوکیشن نے 30 اپریل تک بچوں کا ڈیٹا اسکول انفارمیشن سسٹم پر اپ ڈیٹ کرنے کے احکامات جاری کر دیے. عمل درآمد نہ کرنے والے اسکول سربراہان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. اسکول انفارمیشن سسٹم پر پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں کے طلبہ کی آن لائن حاضری شروع نہیں ہو سکی.